صدر آصف علی زرداری ایم کیو ایم جے سربراہ الطاف حسین سان ٹیلی فون تے رابطہ کرے کہ اس خاطری کرائی ہے تے سدن تحفظات ختم کنداسی ودیق تفصیل معلوم کرن لائے سان رابطہ کیو ہے کراچی میں سن ٹی وی نیوز دے رپورٹر اشرف سولنگی سان جی اشرف ان حوالے سان ودیق چھا تفصیل ہے جی ندا صدر آصف علی زرداری جو متحدہ سربراہ الطاف حسین کے ٹیلی فون تے رابطہ کیو ہے جن میں متحدہ دے سربراہ الطاف حسین کے یہ خاطری کرائی ہے تے ایم کیو ایم کے ناراض نہ تھن دیناسی ان جا جے کے بے خرچہ ائی دوریوں ہیں ان کے اختلاف ہیں وہ سب ختم کیا وا متحدہ قومی موومنٹ کے اصا گد کھی ہلداسی ان کے ناراض کرے بھی خطرات ہیں ان کے دور کر صدر آصف علی زرداری یہ بھی چھو تو پارٹی پی پی اگوان متحدہ کے خلاف بیان بازی کر رہا ہوا انہوں کے ہانے وہ جکا ہدایت کی ہے تو وہ بیان نہ لیتا ان کا کوئی صدر آصف علی زرداری یہ بھی چھوتا متحدہ اساں جو ٹن سالن کا ہتا دی آئے ان کے اساں گن کھنی ہلدا سی ان کے ناراض تھن نہ دینو ہندو چھکان تا مفاہمتی پالیسی تحت اساں چاہیں تھا تے پاکستان کے مفاہمتی پالیسی تحت جمہوری عمل جو ایو جاری رکھوں ان جمہوری عمل کے اگیاں ودھان میں اسانی جکا اتحادی پارٹن سان جو اتحاد آئے وہ جاری رہندو اچھا اشرف یہ بدا تو متحدہ سربراہ پانی کیڑن کیڑن تحفظات کان تحفظاتن کان صدر کیا گھا کے واہے متحدہ جے جکے تحفظات ہیں خدشہ تو ہے ایم کی ایم جے سربراہ الطاف حسین ان کے آگاہ کیا جکے بندین کان جکے ملاقاتوں بے تھی رہی ہوں ان حوالے سانت ہے جکے خدشہ تہیں تحفظات ہویا جکے پیش کے کل رات سے جکا گورنر سندھ گورنر عشرت نے بعد دے جی صدر آصف علی زرداری جا ملاقات تھی جن میں وہی خدشات ظاہر کیا رہا تھا جکے پارٹی جکا بیان بازی کر رہی ہے پارٹی کا جکا اگوان ہے خاص کر ذوالفقار مرزا جکے بیان ہویا متحدہ خلاف ان خلاف جکے پی پی متحدہ جے وزیرن جے خاتن میں جکو رد و بدل ان جے ٹرانسفر میں انہن کے اعتماد میں نفع ورتو ہنے آر جی ایس پی جکے بیا جکے کراچی میں امن امان کے حوالے سے جکے خدشات ہویا پارٹی بیان کا روکے ونے ان حوالے سے جکا اج بھی ملاقات سندھ گورنر ڈاکٹر عشرت باد جی جکا صدر آصف علی زرداری سے تھی ان میں بھی یہی گالوں جکے گھور ہیٹھ آئیں یہ گورنر عشرت باد بھی یہ چھو تو جکے پارٹی میں بیان دینا ہوئن تھا جکے متحدہ خلاف انہوں تے غور وچار کیا ہو یہ جکے ہویا انہوں جا جے خطرہ مہربانی اشرف ہاں جی